औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, मैं हूँ प्रोफेसर मलिक बशीर। आपका सब्जेक्ट है मुआशियात, डी काम पार्ट सेकंड। कुल मार्क्स इस मज़मून के हैं 50, जिसमें से 24 नंबर हैं शॉर्ट क्वेश्चन के और 16 नंबर हैं लॉन्ग क्वेश्चन के और 10 नंबर हैं ऑब्जेक्टिव के। तो इस तरीके से ये 50 नंबर का सब्जेक्ट है, जो कि आपने हफ्ते के पहले 3 दिन पढ़ना है। आज का हमारा टॉपिक बुनियादी तसव्वुरात है। बुनियादी तसव्वुरात में हाजात आ जाती हैं, इंसानी हाजात हैं और मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। आज हमारा जो टॉपिक है वो इंसानी हाजात है। देखें बेटा, इंसान जब दुनिया में आता है तो उसको सबसे पहले खुराक की ज़रूरत होती है और लिबास की ज़रूरत होती है, जिसे वो ख़ुद पूरा नहीं कर सकता और उसके वालिदैन को ये चीज़ें पूरा करनी होती हैं। जब वो बड़ा होता है तो फिर वो अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए उसे जिद्दोजहद भी करनी पड़ती है, मेहनत भी करनी पड़ती है, फिर उसको तस्कीन हासिल होती है। तो ये एक मुआशी चक्कर जो है हाजात का, ये चलता रहता है। यानी शुरू दिन से जब इंसान पैदा होता है उस दिन से लेकर मरने तक ये जारी रहता है। जब इंसान इस दुनिया से चला जाता है तो ये मुआशी चक्कर ख़त्म हो जाता है। तो पहले नंबर पर इंसान है। इंसान को मुख्तलिफ़ किस्म की हाजात दरपेश होती हैं और उनको पूरा करने के लिए इंसान को मेहनत करना होती है। जब इंसान मेहनत करता है तो उसको दौलत हासिल होती है और जब वो दौलत हासिल होती है तो वो उसे खर्च करता है। जब दौलत को खर्च करता है तो उसे तस्कीन हासिल होती है। जब इंसान को अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए तस्कीन हासिल हो जाती है तो उसकी हाजत पूरी हो जाती है। जैसा कि खातिम हुसैन की किताब, जो कि डी काम पार्ट सेकंड के तलबा के लिए है, उसका जो चैप्टर नंबर 1 है, यहाँ पर ये मुआशी चक्कर दिखाया गया है, जो कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। बेटा, इसे गौर से देखें और कोशिश करें कि आपके पास बुक्स होनी चाहिए। बुक्स आप ले लें। अगर आपके पास बुक्स नहीं होंगी तो फिर आप मुताला नहीं कर सकेंगे। अब है जो एहतियाजात होती हैं या ख्वाहिशात होती हैं या हाजात होती हैं, इनकी किस्में होती हैं। इंसानी हाजात की किस्में होती हैं 2। एक होती मुआशी हाजात और एक होती है गैर मुआशी हाजात। मुआशियात में हमारा ताल्लुक़ जो है मुआशी हाजात से होता है, गैर मुआशी हाजात से नहीं होता। मुआशी हाजात जो है, मुआशी हाजात पूरा करने के लिए इंसान को मेहनत भी करना होती है और कुछ खर्च भी करना होता है। और गैर मुआशी जो हाजात होती हैं वो कुदरत की तरफ से होती हैं, जैसे हवा, रोशनी, सूरज वगैरह, बादल, पानी, ये सब अल्लाह ताला की तरफ से मिलता है, जैसे ज़मीन है। और गैर मुआशी हाजात के लिए आपको कुछ खर्च नहीं करना पड़ता। मुआशी हाजात की मज़ीद 3 किस्में होती हैं। एक होती हैं ज़रूरियात, एक होती हैं आसाइशात और एक होती हैं ताइशात। हाजात जो होती हैं उनमें सबसे पहली जो होती है वो ज़रूरियात होती हैं। बेटा, ज़रूरियात लाजमी होती हैं। इनको पूरा करने के लिए हर हालत में आपको कुछ न कुछ करना पड़ता है। अगर आपकी ये हाजात पूरी नहीं हों तो फिर आप ज़िंदगी नहीं गुजार सकते। ज़िंदगी गुजारने के लिए आपको ज़रूरियात का ख्याल रखना पड़ता है। ज़रूरियात के बग़ैर आप नहीं रह सकते, जैसे रोटी, कपड़ा और मकान। आसाइशात ज़िंदगी को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए जो आसाइशात हैं वो होती हैं, उससे इंसान की ज़िंदगी ज़रा अच्छी हो जाती है। ताइशात ज़िंदगी जो होती हैं, इनके लिए आपको बहुत ज़्यादा तवज्जो करना होती है
اور جو غریب لوگ ہوتے ہیں ان کو ان کی ضرورت نہیں ہوتی. امیر لوگ کیونکہ ان کے پاس بہت پیسہ ہوتا ہے، جیسے بنگلہ وہ بنا لیتے ہیں، بڑی گاڑی لے لیتے ہیں، ایئر کنڈیشن وغیرہ استعمال کر لیتے ہیں، تو اس طریقے سے وہ تعیشات کی زندگی گزارتے ہیں. اب ضروریات میں ضروریات زندگی جو آپ نے پوری کرنی ہے، ان میں روٹی، کپڑا اور مکان وغیرہ ہے. پھر ہوتا ہے ضروریات استعداد کار. یہ ایسی ضروریات ہوتی ہیں جن کو پورا کر کے آپ کی جو استعداد کار ہے، آپ کے کام کرنے کی رفتار جو ہے اس میں اضافہ ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر ایک مزدور ہے، اس نے مزدوری کرنی ہے، اگر وہ گھی، مکھن، فروٹ وغیرہ کھائے گا تو اس کے اندر طاقت آ جائے گی، پہلے سے وہ زیادہ کام کر سکے گا. اس کے بعد ہوتی ہے ضروریات عادت. انسان کی عادت ہوتی ہے، جیسے کوئی بندہ سگریٹ پیتا ہے، جو یہ ہر ایک کے لیے نہیں ہوتی ہیں، یہ ان لوگوں کے لیے ہوتی ہیں جو کسی چیز کے عادی ہوتے ہیں. پھر ہوتے ہیں بیٹا ضروریات رواجی، جو کہ دنیا کا رواج ہوتا ہے، معاشرے جس میں انسان رہتا ہے، جو جو رواج ہوتے ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے یہ ضرورتیں پورا کرنی ہوتی ہیں. اگر آپ پورا نہیں کریں گے تو پھر لوگ جو ہے وہ طرح طرح کی باتیں کریں گے. تو آپ نے رواج کو پورا کرنا ہوتا ہے. مثال کے طور پر آپ نے اپنی بیٹی کی شادی کرنی ہے تو اس کے لیے آپ جہیز دیں گے. بیٹے کی شادی کرنی ہے تو آپ نے ولیمہ دینا ہے تاکہ معاشرے میں آپ کا وقار ہو. اب جو معاشی حاجات ہوتی ہیں ان کی خصوصیات ہوتی ہیں. پہلی یہ ہے کہ احتیاجات جو ہوتی ہیں وہ لامحدود ہوتی ہیں، یعنی ان کی کوئی حد نہیں ہوتی. جب آپ کی ایک حاجت جو ہے وہ آپ پوری کرتے ہیں تو پھر دوسری حاجت جو ہے آپ کو پورا کرنا ہوتی ہے. جیسے احتیاجات کا بار بار پیدا ہونا اس سے متعلقہ چیز ہے. احتیاجات کا مختلف ذرائع سے پورا کرنا. آپ اپنی احتیاجات جو ہے مختلف ذرائع سے بھی پورا کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر بھوک مٹانے کے لیے آپ چپاتی بھی کھا سکتے ہیں، چاول بھی کھا سکتے ہیں، پھل بھی کھا سکتے ہیں. احتیاجات جو ہوتی ہیں ان کی اہمیت میں فرق ہوتا ہے. بعض احتیاجات ہوتی ہیں جن کو آپ نے پہلے پورا کرنا ہوتا ہے، جو دوسری حاجت ہوتی ہے اس کو روکنا ہوتا ہے. مثال کے طور پر اگر آپ کو پیاس لگی ہوئی ہے تو پہلے آپ پانی پئیں گے اور بعد میں آپ روٹی کھائیں گے. اگر آپ کو بھوک لگی ہوئی ہے تو پہلے آپ اپنی بھوک مٹائیں گے پھر پانی پئیں گے. پھر ضروریات کا باہمی مقابلہ ہوتا ہے. یہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ مقابلہ کرتی ہیں جناب عالی. آپ نے پھر یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جو جس کی زیادہ ضرورت ہے آپ اس کو پہلے پورا کر رہے ہیں. اس کے بعد ہوتے ہیں ضروریات کا قابل تسکین ہونا. ضروریات جو ہوتی ہیں یہ آپ کو تسکین دیتی ہیں. اگر کوئی چیز آپ کو تسکین نہیں دیتی تو وہ آپ کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. احتیاجات کا رسمی ہونا. یہ عام ضروریات جو ہیں آپ کی عام بھی ہو سکتی ہیں. احتیاجات کا موسمی ہونا. اور انسان کی اکثر ضرورتیں موسمی ہوتی ہیں. مثال کے طور پر موسم گرما ہے تو آپ کو پتلے کپڑے پہننے کی ضرورت ہوتی ہے، شربت پینے کی ضرورت ہوتی ہے. سردی ہے تو پھر آپ کو چائے پینا ہوگی. احتیاجات کی اہمیت میں تبدیلی. ٹھیک ہے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو بھوک لگی ہوئی ہے لیکن آپ بیمار ہیں تو آپ پہلے اپنا علاج کروائیں گے، بھوک بعد میں آپ کی پوری ہو سکتی ہے. موجودہ اور مستقبل کی حاجات. بیٹا پہلے آپ نے جو آپ کی موجودہ حاجات ہیں ان کو آپ نے پورا کرنا ہے، بعد میں جو مستقبل کی حاجات ہیں ان کو آپ روک سکتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ جناب پہلے آپ مستقبل کی ضروریات کو پورا کریں اور جو موجودہ ہیں ان کو چھوڑ دیں، یہ غلط ہوگا. علم سے احتیاجات میں اضافہ ہوتا ہے. اگر آپ کو کسی چیز کے بارے علم نہیں ہے تو آپ کو اس ضرورت کا پتہ ہی نہیں ہوگا. جب آپ کو اس کا پتہ چل جائے گا تو وہ پھر آپ کی ضرورت بن جائے گی. تو یہ ہے آج کا ٹاپک. انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آپ بیٹا محنت کریں گے. یہ سلسلہ جو آن لائن پڑھائی کا ہے یہ آپ کا چلتا رہے گا اس وقت تک جب یہ کرونا وائرس کی وبا ہے. جب یہ ختم ہو جائے گی تو انشاءاللہ تعالی کالج کھل جائیں گے تو پھر ہم آمنے سامنے بیٹھ کے پڑھایا کریں گے. مجھے امید ہے کہ آپ انشاءاللہ تعالی اچھی تیاری کریں گے. اگر کسی قسم کا آپ کو کوئی مسئلہ ہو تو مجھے آپ فیڈ بیک دیں گے. شکریہ.